ब्रेक के बाद खुश आमदीद रऊफ क्लासर साहब। अफगानिस्तान और भारत का जो गठजोड़ है पाकिस्तान के खिलाफ, अब ये खुलकर सामने आ रहा है कि अफगानिस्तान पाकिस्तान को धमकी देता है कि हमें ब्लॉक करने वाले अब खुद ब्लॉक हो जाएंगे। क्या ये भारत की जानिब से जो $2 अरब की इमदाद दी गई है ये उसका नतीजा है? पहले अशरफ गनी पाकिस्तान, अब पहले हामिद करजई पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे थे, अब अशरफ गनी इस्तेमाल हो रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ। वो शायद एक शेर है, मुझे मतलब उस लिटरेचर फिक्शन से ज़्यादा मोहब्बत है। शेर व शायरी मेरी ज़रा वीक है, मतलब मीन्स के मैं कम ही याद रखता हूँ। वो है ना कि आपको हुस्न जो करिश्मा साज करे। हमने अमेरिकन्स को पिछले 15 साल से इजाज़त दी हुई है कि आप कराची से अपने टैंकर्स या सारी कंटेनर्स जो है ना, हज़ारों की तादाद में वो लेके गए हैं पाकिस्तान से। उसमें उनके अपने उनमें खाने पीने भी था, बकौल उनके वेपन्स भी थे, जो था वो हमने भेजा है। 15 साल तक अफगानिस्तान से ये जाता रहा है माल हमारा सारा, हमें कोई मसला नहीं हुआ। आपको अफगानिस्तान और इंडिया क्या कह रहे हैं? वो ये कह रहे हैं कि हम दोनों ने तिजारत करनी है, आप दरमियान में आते हैं, आप हमें राहदारी दें, हम बिजनेस करना चाहते हैं। उसके बदले डेफिनेटली आपको ये ऑफर करेंगे कि जो भी यहाँ से चीज़ गुजरेगी आपकी उसके पैसे दें। सपोजली मुझे याद आ रही है एक ब्रीफिंग एक फॉरेन ऑफिस की हुई थी यहाँ पे उस दिन। अब किसी दिन उनको फ़ोन लाइन पे लें, वो खैर आती नहीं है, कम आते। सुगरा इमाम, उन्होंने जो फॉरेन ऑफिस के बड़े जुगादरी थे ना, सरताज अजीज़ साहब, उस वक्त जो पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं वहाँ पे यूएसए में, जलील अब्बास जिलानी और बड़े बड़े गुरु बैठे हुए थे। सुगरा इमाम ने उनको वहाँ पे लिटा के उन्होंने ऐसा उनका हशर किया ना वहाँ पे कि फॉरेन पॉलिसी होती क्या है। कि सुगरा इमाम के सवालों के जवाब में ये इंकशाफ हुआ था कि पाकिस्तान 15 साल से जो इनको अमेरिकन को राहदारी दी हुई है, $1 भी पाकिस्तान वसूल नहीं करता, $1। और जब सलाला के बाद पाकिस्तान ने बंद किया था इनकी नेटो कंटेनर्स की, तो उन्होंने वहाँ से सेंट्रल एशिया के मुल्क से जो उन्होंने सप्लाई की 18 महीने, 8 महीने, उसके लिए 1700 अमेरिकन पे करते रहे। तो सुगरा इमाम ने कहा कि आप कैसे फॉरेन ऑफिस के बाबूज हैं, आपने अमेरिका को मुफ्त में दी हुई है। अगर आप यही डॉलर जो हैं, आप $1000 ही सही एक कंटेनर का लगाते, पाकिस्तान अरबों डॉलर कमा सकता था। उनको तो आपने फ्री में दिया हुआ है। अमेरिकन पे आपको ट्रस्ट है कि वो पाकिस्तान के जरिए तिजारत कर रहे हैं, वो असला लेके जा रहे हैं, खाना पीना वटेवर, उस पर तो आपको एतराज़ नहीं है। अगर अफगानिस्तान इंडिया ट्रेड करना चाहते हमारे से, तो वो हमें मसाइल हैं। मेरा ये ख्याल है, अनपॉपुलर व्यू, मुझे पता है हमेशा से इस पर तनकीद भी होती है, बहुत सारे लोग नाखुश भी होंगे। मेरा ये ख्याल है, दो लैंड लॉक्ड वो कंट्री, अफगानिस्तान एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, वो लाइक इट और नॉट, उन्होंने ट्रेड करनी है, उन्हें ज़मीनी रास्ते चाहिए। पाकिस्तान ने उनको ट्रांजिट ट्रेड की फैसिलिटी दी हुई है। मेरा ये ख्याल है कि हमें खित्ते के जो ममालिक हैं उनको दुश्मन नहीं बनाना चाहिए। अकेले हम मतलब 4-5 हमारे जो मुल्क हैं जिनके साथ हमारे बॉर्डर्स हैं वो हमारे दुश्मन हैं या हम उनके दुश्मन हैं। आपकी अफगानिस्तान का सदर अगर आपको ये कह रहा है, आप उनको दोस्त भी कहते हैं, उनको भाई भी कहते हैं, उन पे एहसानात भी हम जमाते रहते हैं, हमने आपका अफगान वो रखे हैं, तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान को सीरियसली इस पे कंसीडर करना चाहिए। इसको हिंदू मुसलमान की लड़ाई मत बनाएं, हमें रास्ता देना चाहिए, नहीं करना चाहिए। एक बात भाई, ईरान भी तो मुसलमान मुल्क है ना। ईरान ने 4 बहार पे अगर उनके साथ कोऑपरेशन कर रहा है, सऊदी अरेबिया डिफेंस पैक्ट करता है इंडिया के साथ जाके, यूएई जो है, यूएई जाके $75 बिलियन की इन्वेस्टमेंट के MOU साइन करता है मोदी साहब के साथ। तो पाकिस्तान को क्या मसला है? आप बैठे हैं इंडिया के साथ, जो हमारे मसाइल हैं, अपना स्टांस रखें, अपना एजुटेशन जरूर रखें, इंटरनेशनल कम्युनिटी को एक्टिव करें, लोकल करें। और जनरल मुशर्रफ के दौर में बड़ी अच्छी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स हुई थी, मैं तनकीद करता रहता हूँ मुशर्रफ पे, लेकिन मैं समझता हूँ पाकिस्तान इंडिया रिलेशनशिप के हवाले से जनरल मुशर्रफ का दौर सबसे बेहतर था 4-5 साल जो गुजरे हैं। अगर वहाँ पर मैं लास्टली मैं बात कहूँ, अगर इंडिया के साथ सऊदी अरेबिया डील कर सकता है, बिजनेस कर सकते हैं, अगर आपका वहां पर ईरान कर सकता है, यूएई कर सकता है, तो पाकिस्तान के मान लेते हैं कि इश्यूज हैं, लेकिन आपको अफगानिस्तान और इंडिया के साथ बैठ के उनको राहदारी के मसले पे कहीं ना कहीं बात करनी चाहिए। हिलाली साहब, आप एग्री करते हैं जो क्लासेस साहब कह रहे हैं? बिल्कुल नहीं। ओके, देखिए एक बहुत बड़ा जबरदस्त डेवलपमेंट हुआ है। आपके 2 बड़े दुश्मन, सबसे जहरीले दुश्मन आपके, जो पहले दिन से आपके खिलाफ हैं, हिंदुस्तान और अफगानिस्तान, वो इकट्ठे हो गए एक डिफेंस एग्रीमेंट में। और वो एग्रीमेंट यूनाइटेड स्टेट्स ने मिडवाइफ किया है, उन्होंने स्पॉन्सर किया है। और उस एग्रीमेंट के तहत अफगानिस्तान ने हिंदुस्तान को अपनी टेरिटरी ऑफर की है कि पाकिस्तान के खिलाफ आप वेज अटैक कर सकते हैं, माने आप हमारा टेरिटरी इस्तेमाल कर सकते हैं पाकिस्तान के खिलाफ। अब ये
سوچئے تو صحیح، یہ کوئی چھوٹا ڈیولپمنٹ نہیں، یہ بہت بڑا ڈیولپمنٹ ہے. اور امریکہ جب وہ شکست کھا گئے، طالبان کو وہ نہیں ہرا سکے، وہ ہمارے پر یہ ڈالنے لگے الزام کہ پاکستان دیکھیے ہمارے ساتھ ٹھیک نہیں تھا، اگر وہ ٹھیک ہوتا تو ہم افغانستان اور افغان طالبان کو ختم کر کے ہوگا. امریکہ جس نے اوباما نے کہا ہے and I quote, پاکستان is a disastrously dysfunctional state. امریکہ نے اپنا، میں آپ کو بتاؤں تو they made up their minds کہ افغانستان کو پریزرو کرنے کے لیے پاکستان کو وہ ڈسٹروائے کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیکھیے امریکہ کو ہندوستان نے اپنے ساتھ رکھا ہے، نیوکلیئر پلانٹس، ویپنز، ٹریڈ اور ہر قسم کی انویسٹمنٹ کھول دیا ہے. افغانستان کو وہ ہر قسم کی امداد دیتا ہے اور کہتا ہے نہیں ہم پارلیمنٹ بنا رہے ہیں. 4 M15 ہیلی کاپٹرز انہوں نے دیا ہے، وہ بڑے سیریس ویپنز ہیں. اور دیکھیے میں 38 سال فارن سروس میں رہا ہوں، 2 دفعے میں ہائی جیکنگز میں انوالو تھا. کیسے؟ میں نیگوشیشن ٹیم میں تھا. ایک دفعے تاجکس کے ساتھ اسلام آباد میں 1995 میں، اور دوسرے دفعے انہوں نے بس ہائی جیک کی تھی، اور دوسرے دفعے اس سے پہلے 1974-75 سکھوں نے ایک پلین. میں آپ کو بتا سکتا ہوں جو زہریلا دشمنی تاجکس ہمارے خلاف تھے نا، وہ سکھ نہیں تھے. تو کہنے کی صرف بات ہے دری اسپیکنگ پختون کابل والے، یہ کارزائی کے یہ نمک حرام ہے، یہ ہر قسم کی حرم زدگی ہمارے ساتھ کرتے ہیں، پناہ لیتے ہیں پاکستان میں، نمک کھاتے ہیں ہمارا، آ کے تعریف کرتے ہیں ہمیں منہ پہ اور باہر پیچھے جا کے یہ کرتے ہیں. انہوں نے تو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہی ہیلپ کرے، سعودیہ ہیلپ کرے، ایران اس پروجیکٹ میں ہیلپ کرے، پاکستان کو نہیں کرنی چاہیے. اب دیکھیے ہمیں جوابی کارروائی کرنی ہے، ہمیں جوابی کارروائی کرنی ہے. یہ ایران اگر چاہے ہمارے ساتھ آ سکتا ہے، نہیں چاہے نہیں آتا، آنا چاہتا ہے نہ آئے. اٹس اپ ٹو ایران. ہمارے پاس سعودی آلٹرنیٹو ہے، مگر میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیں ابھی سے سمجھنا چاہیے کہ ویئر امریکہ سٹینڈز. پہلے چیز تو میں کہوں گا خدا کے لیے یہ جو ایمبیسیز اور فورٹریسز انہوں نے بنائے ہیں، 800 اور 1000 فورسز جو آ کے ان کے ایمبیسیز میں ٹھہر سکتے ہیں. دا موسٹ ایکسپینسو ایمبیسی ان دا ورلڈ امریکہ نے کنسٹرکٹ کیا ہے اسلام آباد میں. کیوں؟ اور یہ جو پورٹ کے پاس جو انہوں نے کانسولیٹ رکھا ہے پاکستان، کیوں؟ $1 بلین کنسٹرکشن کاسٹ. ادھر 800 مرینز آ کے رہ سکتے ہیں. آپ کو میں بتا رہا ہوں یہ لوگوں کی پلاننگ لمبی سوچ اور لمبی پلاننگ ہوتی ہے. ان کے پاس ایک آلٹرنیٹو راستہ ہوتا ہے اگر آپ ان کا بات نہیں سنیں. تو میں سمجھتا ہوں ہم جائیں واپس ڈرائنگ بورڈ میں. افغان طالبان جو ہیں وہ نیشنلسٹ ہیں، وہ اپنے ملک کے لیے یہ ہے. میں کہتا ہوں کہ ان کے ساتھ ہم کھڑے رہیں، اس لیے کہ TTP کے ساتھ تو امریکہ کھڑا ہوا ہے، انڈیا کھڑا ہوا ہے، افغانستان کھڑا ہوا ہے، تو کیوں نہیں. دوسری بات یہ ہے اگر ایران ہمارے ساتھ رویہ ایران کا ٹھیک ہے، اگر نہیں ٹھیک ہے we've got the Saudi option. whatever we do ہمیں تیار ہونا چاہیے. امریکہ، انڈیا اور افغانستان آ گئے. اور آپ سمجھے یہ ڈپلومیسی، یہ مشرف کا زمانہ الگ تھا اور مشرف نے ٹھیک کیا، مگر کیا کیا ہندوستان نے؟ مانا کیوں نہیں مشرف کا آفر؟ کبھی نہیں مانتے. وہ تھوڑی سی جی کلاسز صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، آپ کی باتوں کا جواب دینا چاہ رہے ہیں ہلالی صاحب. کلاسز صاحب، جی کلاسز صاحب. جی اب مجھے اندازہ ہو رہا ہے ہلالی صاحب کے ساتھ نو ڈس ریسپیکٹ، میں ذاتی طور پر اپنا ہوگا میں عزت کرتا ہوں، جس طرح کے سخت الفاظ انہوں نے مطلب کچھ بعض قومیتوں کے بارے میں کہے ہیں، ایک ڈپلومیٹ کو نہیں سوٹ کرتے. یہ بس 37 سال 40 سال انہوں نے فارن آفس میں گزارے ہیں، اور اگر ایک فارن ڈپلومیٹ نہیں سر مان لیتے 60 سال گزارے آپ نے، اگر آپ جیسا ایک ڈپلومیٹ سیزنڈ وہ بھی اگر یہاں پہ بیٹھ کے اتنی سخت اور میرا خیال میرے اس میں میں کہوں گا اس آبجیکشن بال بات کرے گا، یہ تھوڑی سی ایون ہمارے بہت سارے جہاں ریٹائرڈ جرنلز آتے ہیں وہ بھی گفتگو کرتے ہیں، اتنی سخت تو وہ بھی گفتگو نہیں کرتے جتنی ہلالی صاحب آپ کچھ قومیتوں کے بارے میں کہہ رہے ہیں. یہ حامد کارزئی صاحب تھے، آپ کو یاد ہوگا، آپ تھے، بے نظیر بھٹو صاحبہ تھیں، انور بیگ تھے، جن کو وہاں سرینا ہوٹل میں ملاقات ہوئی. اسی کارزئی نے آپ کی موجودگی میں کہا تھا بی بی آپ کی جان کو خطرہ ہے اور میں اپنے جو بھی کہتی ہیں آپ کو ریسورسز دینے کو تیار ہوں، آپ اپنی جان کی حفاظت کریں. آپ شامل تھے اس میٹنگ میں. اب جس کارزئی پہ آپ یہ باتیں اس پہ کہہ رہے ہیں، مان لیتے کارزئی کے ایشوز ہوں گے، ان کو ہمارے ساتھ ہیں.
اگر یہ ہمارا ایٹیچیوڈ ہے کہ ہم دنیا سے کسی کوئی فرق نہیں پڑتا، ایران کا کوئی فرق نہیں پڑتا، انڈیا کا نہیں پڑتا، افغانستان کا، امریکہ کا، تو اللہ کے فضل سے مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ پاکستانی فارن آفس جو ہے نا اس نے پوری دنیا میں ہمیں کیسے ایسولیشن کا شکار کر دیا ہے۔ یہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں فرق نہیں پڑتا؟ آپ ہم کوئی اس پہ مار پہ رہتے ہیں، یہ مارس پہ رہتے ہیں، ہم چاند پہ رہتے ہیں، کسی اور دنیا میں رہتے ہیں۔ کس نے آئسولیٹ کیا ہے ہمیں؟ مطلب اس طرح کی چیزیں جو ہیں کدھر ہے آئسولیشن؟ امریکہ کو نہیں سنیں مجھے، امریکہ صاحب پلیز افغانستان میں ہلالی صاحب ڈیبیٹ کو ہمیں ڈیبیٹ کو ختم کرنا ہے، صرف 1 منٹ رہ گیا، پلیز اس آپ کو مسلیڈ نہ کریں لوگوں کو۔ آپ ہلالی صاحب آپ لوگوں کو مسلیڈ کر رہے ہیں۔ افغانستان کو انڈیا سے حملے کرنے میں کیا ان کو ضرورت ہے جب ان کے افغانستان میں ان کے اڈے موجود ہیں جو ہمارا بارڈرنگ ایریا ہے؟ ان کو کتنی وہاں پہ آپ کا خیال ہے ٹائم لگتا ہے؟ اسی ہی امریکہ کو آپ کے فارن آفس نے اڈے لے کے دیے تھے سر۔ آپ دن رات آپ کے فارن آفس نے کتنی دن رات وہ ہمارے پہ ان کے نہیں انڈین کانسولیٹس جو ہمارے بارڈر پہ افغانستان پہ وہ کیا کر رہے ہیں کلاسرا صاحب؟ وہ ٹورزم پروموٹ کر رہے ہیں۔ آپ ریٹائر ہو جاتے ہیں تو اینٹی امریکہ ہو جاتے ہیں، جب پاور میں ہوتے ہیں تو امریکہ کی آپ کھیل کھیلتے ہیں سارا فارن آفس، ریٹائرمنٹ کے بعد آپ کو یاد آ جاتا ہے۔ پروگرام کا وقت آپ مجھے ریٹائرمنٹ کے پہلے نہیں جانتے تھے؟ یہیں پر ختم کرنا آپ پڑے گا۔ ابھی مت کہیں مجھے کہ میں کیا کرتا تھا ڈیورنگ مائی ایئرز ان سروس، جو میں مشورہ دیتا تھا بے نظیر بھٹو کے پاس۔ بے نظیر وہ مشورہ مان لیتی ہے، ایسی کی ہے آپ ڈپلومیٹ ایسے تھوڑی مشورہ مان لیتی تھی۔ وہ تو سلوشن بہت دیتے شکریہ ہوتے ہیں۔ ظفر ہلالی صاحب، آپ روف کہتے کلاس ہیں پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ ناظرین شاہزاد ذیشان کو نائٹ ایڈیشن سے اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ اللہ حافظ۔